दीन के सीखने में सिखाने में उमूमी रिवाज था, क्या था, और उमूमी मिजाज था। उन्हीं अमाल को ज़िंदा करना है हमने अपनी मस्जिदों में, और कोई नया काम करना नहीं है। हाँ, और कोई नया काम नहीं करना है। पर शुरा हलो किनसरी आमद है ना माशाअल्लाह। तो ये दुरूद शरीफ है अल्लाह चलो अल्लाह ताला करें कबूल होना। हमारी सारी मेहनत जो है मेरे दोस्त बुजुर्गों, ये सारी दुनिया में अल्लाह के दीन को ज़िंदा करने के लिए है, और इसके सबसे पहले हम अपनी ज़ात से मोहताज हैं कि ऐसे अंदर को अल्लाह ताला सुन दीन ज़िंदगी सुन क्या गुज़ गसन कोशिश पूरी उर्दू सूरी रोज़ ठीक है इंशाल्लाह अल्लाह समझाएगा। आज तक बहुत उर्दू में सुना है, और कश्मीरी ने भी आज तक बहुत कश्मीरी में सुना है ना, बेच आवाज़ होती ना। आ जाओ, शोर नहीं करना, शोर नहीं करना। दीन की मजलिस का अदब होता है ना, और हमारी जो मजालिस है ये सुनने सुनाने तक महदूद नहीं होती है। और मैं जितना सुनने और सुनाने में सुन्नत का हक अदा होगा, इतना अल्लाह की तरफ से तरबियत होती है। क्या होती है? तरबियत होती है। हम इतना समझते हैं कि सुन लेंगे, दूर जाके सुन लेंगे, हाँ, किसी भी ज़रिए से हम तक बात पहुँचेगी। हिदायत का वादा आवाज़ तक नहीं है, हिदायत का वादा मजलिस के साथ है। किसके साथ? मजलिस। और मजलिस किसको कहते हैं? कि मजलिस उसको कहते हैं कि एक दूसरे के साथ बैठा जाए, एक दूसरे के साथ जुड़ा जाए। इसे सहाबा किराम के यहाँ मशहूर था, इजलिस बिना नूमिन सातन, थोड़ी देर हमारे साथ बैठ जाओ, हम अपने रब पर ईमान ले आएंगे, हम अपने रब पर। एक आदमी चले शौकत भाई जो बाहर है ना, तो उनको कहो अगर आपने अंदर नहीं आना है तो हमें भी थोड़ा डिस्टर्ब मत करो, ठीक है ना। अगर मजलिस मुतासिर होगी तो सबको गुनाह होगा। और ये मुशरिकीन हमारे माशाल्लाह मुफ्ती साहब यहाँ हैं, ये मुशरिकीन अरब का है ये मिजाज, मुशरिकीन अरब का मिजाज है कि जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पढ़ते थे तो मुशरिकीन अरब अपने बच्चों और अपनी बीवियों को कहते थे शोर मचाओ। क्या मचाओ? क्या मचाओ? शोर मचाओ। और हुक्म है क्या ईमान वालो, जब तुम्हारे सामने कुरान पढ़ा जाए तो आप उसको सुना करो। और कैसे सुना करो? खामोशी के साथ, खामोशी के पूरा तवज्जो के साथ। अगर तुम ऐसा करोगे तो अल्लाह ताला तुम पे रहम फरमाएंगे। क्या फरमाएंगे? रहम से उलमा किराम कहते हैं कि अगर तुमने पूरे ध्यान और तवज्जो के साथ कुरान वाली बात सुनी, कुरान सुना, कुरान की बात सुनी, तो अल्लाह का रहम है कि अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों को पलट देंगे हिदायत की तरफ। ये अल्लाह का बहुत बड़ा रहम है, ये अल्लाह का बहुत बड़ा। हर काम के उसूल होते हैं, दुनिया में कौन सा काम है उसूल के बगैर? ये कहते हैं कि आज के दौर में दीन के सुनने और सुनाने का रिवाज तो है, हिदायत क्यों नहीं आती? हिदायत इस वजह से नहीं आती कि दीन के उन्वान पर जो मजालिस लगती हैं ये सुन्नत से हटी हुई है, सुन्नत से। ये वजह है कि तरबियत नहीं हो रही। तरबियत का ताल्लुक फरमाए ये सुन्नत के साथ है। जितनी मेहनत सुन्नत के मुताबिक होगी मेरे दोस्तों बुजुर्गों, मेहनत अपना रंग दिखलाएगी, मेहनत अपना रंग, हाँ, देर से ही सही मगर मेहनत अपना रंग दिखलाएगी ज़रूर। अबू सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु बाद में आ गए, फतेह मक्का के बाद में अल्लाह ने उनको हिदायत दी। ऐसी फतेह मक्का से पहले खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु आए मगर देर से आए। हिंदा और वाशी ये फतेह मक्का के बाद आए। यानी अल्लाह ने इनको हिदायत की दौलत जो दी है देर से दी है। मेहनत सुन्नत तरीके से हो रही थी, जिन जिन की किस्मत में हिदायत थी उनको मिल रही थी, उनको। यहाँ तक कि फरमाया जो लोग हिदायत से भागने वाले थे, सुन्नत वाली मेहनत ने उनको भी हिदायत, सुन्नत वाली मेहनत ने
ان کو بھی ہدایت دے دی، یعنی اللہ نے سنت والی محنت سے ان کو بھی ہدایت دے دی جو لوگ ہدایت سے بھاگنا چاہتے تھے۔ اکرامہ بن ابی جہل، فرمایا جتنا ابو جہل اور اس کی آل نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا، جتنا ابو جہل اور اس کی آل نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، سن رہے نا، جتنا ابو جہل اور اس کی آل نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا اتنا کسی نے نہیں ستایا۔ اور پھر جو اللہ نے ہدایت دے دی، فرمایا آل ابو جہل نے ایسا کام کیا کہ وہ کسی کے آل نے نہیں کیا، وہ کسی کے آل نے، اللہ نے اکرامہ ابن ابی جہل کی بھی ہدایت کی۔ فتح مکہ جب ہوا تو وہ بھاگ رہے تھے اور اللہ نے ان کی ہدایت کا سبب ان کی بیوی کو بنایا۔ کیا بنایا؟ پورا دھیان کے ساتھ ہم نے بات سنی ہے، اور کوئی بات نہیں، کوئی تقریر نہیں، تقریر اور خطابت اور بیانات یہ ہمارے حضرات علماء کرام کا کام ہے۔ ہمارے سامنے ایک محنت ہے جس محنت سے اللہ تعالیٰ رحم فرما کر، کرم فرما کر عمومی ہدایت کے فیصلے کرتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں؟ عمومی ہدایت کے فیصلے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی محنت کی، ہر کس و ناقص اور ہر عام و خاص اللہ نے اپنی رحمت سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم والی محنت کو اور حضرات صحابہ کرام کی نقل و حرکت اور ان کی جد و جہد، ان کی قربانی کو ذریعہ فرما کر اللہ پاک نے عالم کی ہدایت کا فیصلہ فرمایا۔ فرمایا قیامت تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم والی محنت اور صحابہ کرام والی جہد میں اللہ نے ایسی طاقت رکھی ہے کہ قیامت تک کے جتنے زمانے آئیں گے اور جتنی انسانیت گمراہی والی دلدل میں پھنس جائے گی، ہر دلدل سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم والی محنت اور صحابہ کی لائن کی قربانیاں یہ امت کو ہر دلدل سے نکالنے کا ذریعہ بنے گی، کیونکہ اس میں اللہ نے ایسا نور چھپایا ہے، ایسا نور چھپایا ہے کہ گمراہی کے دلدل میں پھنسی ہوئی امت اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم والی محنت کو ذریعہ بنا کر امت کو ہدایت دیں گے۔ اللہ نے بہت طاقت رکھی ہے اس محنت میں۔ یہاں پر سننے سنانے کی عنوان پر جمع نہیں ہوئے، ہم یہاں پر ایک محنت کے عنوان پر جمع ہیں کہ کیسے سارے عالم میں عموماً اور کیسے آپ کے یہاں کے گجرات میں خصوصاً، کیسے سارے عالم میں عموماً، ہاں ادھر توجہ رکھو نا، ادھر توجہ، کچھ نہیں چاہیے، یہ دھیان سے بولنا کا اتنا اللہ کی طرف سے انوارات آئیں گے اور ہدایت کے فیصلے ہوں گے، ٹھیک ہے؟ جب پیاس ستائے گی، کھانسی ستائے گی، آپ کو بولیں گے پانی لا، مت ادھر سے بس توجہ مت ہٹا، ٹھیک ہے؟ تو عمومی طور پر ہم سارے عالم کے لیے جمع ہیں، خصوصاً ہم نے یہاں سوچنا ہے آپ کی گجرات کا کوئی بیان تقریر نہیں ہے، ہم نے سوچنا ہے ایک طرف سے ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یاد کشتاؤن دین کی اصل حقیقت جو ہے نا وہ حقیقت والا دین ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دنیا سے جانے کے بعد امت کو ایمان کے اعتبار سے، عبادت کے اعتبار سے، معاملات اور اخلاق کے اعتبار سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے امت کو جس سطح پہ چھوڑا تھا، میرے دوستوں بزرگوں، اللہ کی عظمت کی قسم، قیامت تک کے یہی سطح مطلوب ہے اور یہی دین کی حقیقت ہے۔ یہ دین کی کیا ہے؟ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے چلے گئے تو دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو کس حال میں چھوڑا، عبادت کہاں تھی، معاملات کہاں تھے، اور اس وقت مدینے کا معاشرہ کیسا تھا، پردہ حیا کا کیا عالم تھا، کیسی بستی اور کیسا معاشرہ، کن عبادات اور کن معاملات اور کس ایمان کی سطح پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں مدینے والوں کو چھوڑا۔ میرے دوستو بزرگوں، قیامت تک کے سارے کے سارے مسلمانوں کے لیے وہی والی عبادات، وہ والے معاملات اور وہ اخلاق اور وہ معاشرہ، وہ نمونہ ہے۔ جتنی بھی دنیا میں مسلمانوں کی بستیاں ہیں
जितनी भी मुसलमानों की बस्तियां हैं एक मस्जिद के रिलेटेड में, इस मस्जिद के रिलेटेड कितने घर हैं? कितने? 35 घर। तो 35 घरों में एवरेजन के हिसाब से हर घर में 2 मर्द होते हैं। कितने मर्द? बालिग मर्द कितने होते हैं? कहीं 3 भी 4 भी होते हैं, एवरेजन 2। तो 35 घर अगर इसके साथ ताल्लुक़ रखें 5 वक्त नमाज के एतबार से तो ये बन गए 70। कितने बन गए? खुदाए पाक की कसम, इन 70 के मुतल्लिक सारा का सारा दीन है। क्या है? 70 मर्द बालिग हैं, 70 औरतें बालिग हैं, क्योंकि दीन सारा का सारा बालिगों के मुतल्लिक है। नमाज के लिए बुलूगत शर्त है, ज़कात के लिए भी बालिग होना शर्त है, हज रोज़ा के लिए भी बालिग होना शर्त है। और मेरे दोस्तों बुजुर्गों, फ़राइज़ के लिए बुलूगत शर्त है। 70 बालिग मर्द है, 70 बालिग औरतें हैं, सबों के मुतल्लिक दीन है, सबों के मुतल्लिक दीन। अब हमने 70 बालिग मर्द और औरतों को एक तरफ से रखना है और यहाँ के बच्चों को भी एक तरफ से रखना है। और जिन बस्तियों से हम लोग आए हैं, हम अपनी बस्तियों के भी बालिग मर्द औरत और बच्चों को एक तरफ से रखें, और दूसरी तरफ से बिलमुकाबले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का छोड़ा हुआ वो मदीना, उसको भी एक तरफ से रखें। और देखें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना किस हाल में छोड़ा और हमारी बस्ती किस हाल में, हमारी बस्ती किस हाल में। ये और फिर यहाँ से अपनी मेहनत को उठाना है कि हमने अपनी बस्ती को मदीने मनवरा का नमूना बनाना है। बस दावत और तबलीग की मेहनत से क्या चाहा जा रहा है? इस वक्त दावत और तबलीग की मेहनत से क्या चाहा जा रहा है? क्या आवाज़ लग रही है सारे आलम के एतबार से? एक ही आवाज़ कि मुसलमानों की जितनी बस्तियां सारी दुनिया में हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले दौर का मदीने का नमूना बन जाएं। ये दावत और तबलीग की मेहनत का हदफ है। क्या है? क्या है भाई? हदफ है। कहेंगे लोग कि भाई चाहते क्या हो तुम? कि हम ये चाहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया से चले गए, पीछे जिस हाल में मदीने वालों को छोड़ा, हम ये चाहते हैं मुसलमानों की 100% बस्तियां मदीने मनवरा का नमूना बन जाए, मदीने मनवरा का नमूना बन जाए। ईमान का हाल ये है मेरे बुजुर्गों दोस्तों, ऐसा ईमान का हाल है कि जिन चीज़ों पे ईमान लाना फ़र्ज़ है उन पर ऐसा ईमान है सहाबा किराम का, गोया अपनी आंखों से उन चीज़ों को देख रहे हैं, गोया अपनी आंखों से उन चीज़ों को देख रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अन तअबुदुल्लाह कअन्नका तरा फ़इन लम तकुन तरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अल्लाह पर ऐसा ईमान ले आओ, तुम अल्लाह की इबादत ऐसे करो जैसे तुम अल्लाह को देख रहे हो। और अगर तुम ऐसे अल्लाह की इबादत नहीं कर सकते तो बहरहाल फिर भी इस सतह पे तो खड़े हो जाओ कि बहरहाल तो अल्लाह तुम्हें देख रहा है। ये था हाल कि इबादत ऐसे हो रही थी जैसे अल्लाह को अपनी आंख से देख रहे हैं। हारिसा को पूछा किस हाल में सुबह की? कहा इस हाल में सुबह की अल्लाह के नबी, दिन का भूखा होता हूँ, रातों का शबे बेजार होता हूँ और अल्लाह के अर्श को अपनी आंखों से देख रहा हूँ। जन्नत में जन्नतियों का जाना, एक दूसरे का इस्तिकबाल करना, जहन्नम में जहन्नमियों का जाना और कुत्तों की तरह भौंकना, अपनी आंख से देख रहा हूँ और कानों से सुन रहा हूँ। कानों से, ये ईमान है, ऐसा ईमान। तो हर मुसलमान इसका मोहताज है मेरे दोस्तों बुजुर्गों कि हमारा ईमान तरक्की करते करते सहाबा वाली सतह पर पहुंच जाए। फरमाया ईमान की हकीकत है जैसे हर चीज़ की हकीकत है, ईमान की हकीकत सहाबा किराम है। ईमान की हकीकत क्या है? सहाबा किराम। अगर हमने अपने ईमान में, इबादत में, मामलात में, अखलाक और माशरे में अगर हमने हज़रात सहाबा किराम को सामने नहीं रखा तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हम ज़ाहिर में दीन पर होंगे मगर हम दीन पे नहीं मरेंगे, हम धोखे में मरेंगे। किस में मरेंगे? ना, असल दीन सहाबा किराम का है, असल ईमान उन्हीं का है। फरमाया हमारे सामने ईमान की डिफिनीशन है, सहाबा किराम के सामने ईमान की डिफिनीशन नहीं थी। सहाबा किराम तो ईमान की हकीकत पर थे। क्या थे? ईमान की हकीकत पर थे। सहाबा किराम ने ईमान की डिफिनीशन दी, सहाबा किराम के सामने ईमान की डिफिनीशन नहीं थी। सहाबा किराम तो ईमान की हकीकत पर थे। सहाबा किराम तो ईमान की हकीकत पर थे।
اسے جب حضرت حارثہ سے پوچھا اللہ کے نبی نے کہ تم کیسے کہہ رہے ہو کہ تم مومن ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حارثہ سے ایمان کی ڈیفینیشن نہیں پوچھی کہ ایمان کسے کہتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حارثہ سے ایمان کی حقیقت پوچھی کہ تم جو دعویٰ کر رہے ہو اس کی حقیقت کیا ہے، تم جو دعویٰ کر رہے ہو پیچھے دلیل دے دو نا۔ انہوں نے حقیقت پیش کی کہ ان کے دل پر ایک حقیقت کا حال تھا۔ ایک صاحب سے حضور نے پوچھا کہ تم نے کس حال میں صبح کی، اس صاحب نے بھی فرمایا اے اللہ کے نبی میں نے ایمان کے حال میں صبح کی۔ تو حضور نے کہا کیا دعویٰ کرتے ہو کہ ایمان کا دعویٰ کوئی چھوٹا دعویٰ کہ تمہارے ایماندار ہونے کی دلیل کیا ہے؟ اسے قرآن میں بتایا کہ اے نبی جی انہیں کہہ دو سورہ حجرات میں تم تو مسلم ہو مگر مومن تو نہیں ہو، مومن تو کہ مسلمان ہونا ایک ہے، مومن ہونا ایک ہے۔ اور ایک ہی حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جبریل علیہ السلام آئے اور ایک حدیث میں تینوں کی ڈیفینیشن حضور نے الگ بتائی۔ جبریل علیہ السلام آئے تھے داہیہ قلبی کی شکل میں اور تینوں سوالوں کو پوچھا، ایمان کیا ہے یا رسول اللہ، اسلام کیا ہے اور احسان کیا ہے، احسان تو حضور نے تینوں کو الگ بتایا۔ اسے سورہ حجرات میں کیا بتایا، اے نبی جی ان کو بتاؤ تم مسلمان تو ہو مومن نہیں، مومن تم اس لیے نہیں کیونکہ ابھی ایمان تمہارے دلوں میں نہیں گیا، ابھی ایمان تمہارے دلوں میں نہیں گیا۔ تو میرے دوستو بزرگوں، یہ ان سے کہا جا رہا ہے جو حضور کی مبارک صحبت میں ہیں اور ایمان کا دعویٰ کرنے کی وجہ سے اوپر سے اللہ نے وحی اتاری، اے نبی جی انہیں کہہ دو تم مومن نہیں ہو مسلم ہو۔ حضور کے سامنے ایمان کا دعویٰ کرنے والے انہیں کہا جا رہا ہے تم مومن نہیں مسلم ہو، اور ہم آج کم سے کم 1450 برس سال گزرنے کے بعد اگر ہم ایمان کا دعویٰ کر لے، بتاؤ کیا اللہ کی طرف سے یہ نہیں کہا جائے گا کہ تم مومن نہیں مسلم ہو؟ تو حضور نے اسے پوچھا تمہاری ایمان کی کیا دلیل ہے؟ اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر کے صحن میں آنگن میں کھجور کا درخت ہے، کیا ہے بوزن چھوڑا یار کیا ان میں سنا؟ اصل میں ہمارا مزاج ہی بدل گیا۔ آج ایمان کی باتیں سننا، ایمان سے ریلیٹڈ سارے دین کی جو بنیاد ہے نا وہ ایمان ہے۔ کیا ہے قرآن سندر 14 سور کس سور یہ سبق بوزنا ہوتا ہے نا ماشاء اللہ مبسوط تھی 14 سور کس سور 6 سور گمت ہجرت برہ نازل تمن ونان مکی سور، کیا ونان کس سور تت ہورے 28 کس ہورے 28 سور گمت نازل ہجرت پتہ تمن ونان مدنی سور، کیا سور ونان 6 گیا زیادہ کن 28 گئی زیادہ، اور یم 6 سور ہجرت برہ گئی نا نازل تمن من 99% قرآن صرف ایمان سے ریلیٹڈ گمت نازل، کوتہ پرسنٹ 99% قرآن گمت صرف ایمان سے ریلیٹڈ نازل، اور 28 سور کم مدینہ سندر تم احکامات سۭتۍ بٔرۍ بٔرۍ سمجھ یوان کہ یم احکامات نا احکام ہیٚکہِ نہٕ انسان زٕہٕنۍ تہِ پوٗرٕ کٔرِتھ ییٖتِس کالس نہٕ ایمان آسہِ دل چہِ گہرٲیی منٛز، ایمان آسہِ دل چہِ تۄہہِ فرمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھِ سٲنۍ نبی تہِ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھِ اُمتٕکۍ اُستاد تہِ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم برونٛہہ کنٮ۪تھ یم اولین شاگرد ٲسۍ تِم ٲسۍ حضرات صحابہ کرام، اور اولین استادن اولین شاگرد کیا ہیٚچھنٲے، اولین سبق اس ایمان، اولین سبق کیا اس ایمان۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اولین استاد اور شاگرد کم چھِ حضرات صحابہ کرام، تمو ہیوٚچھ دین حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نش، اور فرمان یس علم اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ نازل گو سُہ گو گۄڈٕ قرآن چہِ شکلہِ منٛز نازل، اور تتھ منٛز ٲس اکثریت ایمانٕچ، اور گۄڈٕ تہِ ایمان، گۄڈٕ تہِ سب سے پہلے ایمان اور سب سے زیادہ ایمان، سب سے پہلے ایمان سب سے زیادہ تو فرمان اگر اعمالن اندر ٲس کمی یہ کرِ اللہ تعالیٰ پگہ کیا اعمالن ہٕنٛز کمی یہ ہیٚکہِ برداشت گژھِتھ، اعمالن ہٕنٛز کمی ات پٮ۪ٹھ ہیٚکہِ نفر یہِ نہٕ ترٲوِتھ، اور اگر عقیدوں میں بگاڑ تھا یہ نہٕ یلہٕ تراونہٕ، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ،
کہ اللہ شرک کو معاف نہیں کریں گے. اعمالوں کے اندر بگاڑ ہے معافی ہو سکتی ہے, عقائد میں گڑبڑ ہے ہرگز معافی نہیں ہو سکتی. اس لیے سب سے پہلے عقائد کو سیکھنا پڑے گا, اور سیکھنا پڑے گا ہر کس و ناقص کو, ہر چھوٹے اور بڑے کو نبی اور صحابہ کرام کے طریقے اور ان کے مزاج پر. تو پوچھا حضور نے کہ تمہارے ایمان کی دلیل کیا ہے؟ دیکھو اس نے کیا کہا, اس نے ڈیفینیشن نہیں بتائی, اس نے حقیقت بتائی. کیا بتائی؟ حقیقت. اس نے بتایا کہ میں جب گھر سے باہر نکلتا ہوں صبح نماز کے واسطے, اے نبی جی ہمارے گھر کے صحن میں ایک کھجور کا درخت ہے, ایک کھجور کا درخت ہے. میں جب گھر سے نکلتا ہوں میں ایک نظر آسمان کی طرف یوں دوڑاتا ہوں, آسمان کو دیکھتا ہوں تو مجھے نظر آتا ہے 7ویں آسمان کے اوپر, 7ویں آسمان کے سدرۃ المنتہا کے نیچے, اے اللہ کے نبی جو غیبی خزانہ ہے وہاں سے میں ایک فرشتے کو اترتا دیکھتا ہوں, پھر وہ میرے کھجور کے درخت کے ٹہنیوں پہ بیٹھتا ہے اور کھجور کے دانے کو بناتا ہے, بنا کے واپس جاتا ہے, پھر واپس آتا ہے. میں اس کی آمد و رفت کو 7ویں آسمانوں کے اوپر سے اپنے کھجور کے درخت پر میں اس آمد و رفت کو اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہوں. میں اس آمد و رفت کو کیا, اس کے آنے اور جانے کو کیا اپنی آنکھوں سے بتاؤ. تو اس کو ایمان کی, اس نے جو ایمان کا دعویٰ کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے ایمان کی جو دلیل مانگی, تو بتاؤ اس نے ڈیفینیشن پیش کیا کہ اس نے ایک حقیقت بیان کی. میرے دوستو بزرگو, ہم سب نے سوچنا ہے, پوری امت کا ہم نے عمومی طور پر سوچنا ہے اور اپنے گجرات کا خصوصاً سوچنا ہے. اس واسطے ہم یہاں جمع ہیں. ایک طرف ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم والے زمانے کو دیکھنا ہے, ایک طرف ہم نے آج دیکھنا ہے کہ حضور نے اپنی امت کو کہاں کھڑا کیا اور آج امت کہاں ہے. آج امت یہ وہی گجرات کی جامع مسجد ہے. ہم یہاں ایک دفعہ اگست میں آئے, کہاں کیا آئے, مفتی صاحب نماز پڑھا رہے تھے, پیچھے 3 مقتدی تھے. کتنے تھے؟ کہاں تھے باقی لوگ؟ بتاؤ بھائی. یہ مغرب کی نماز کا وقت ہے. یہاں کے باشندگان سے پوچھیں گے بھائی تمہیں خدا کا واسطہ ہے بتاؤ جولائی میں صبح کتنے لوگ ہوتے ہیں نماز میں؟ بتاؤ. میرے دوستو بزرگو, اس کو دیکھنا ہے. یہ فکر کا کام ہے. ہم نے فکریں کرنی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی محنت کی کہ مدینہ کے اندر منافقین کی بھی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ وہ نماز چھوڑ دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بطور نشاندہی کے بتایا تھا کہ منافقین پر فجر اور عشاء کی نماز باری ہے. کیا ہے؟ یعنی جن کو تم دیکھو نہیں فجر اور عشاء کی نماز میں, سمجھنا یہ لوگ منافق ہو چکے ہیں. منافقین کی بھی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ وہ نمازیں چھوڑ دے, وہ نمازیں چھوڑ دے. اب بتاؤ, منافقین کی ہمت نہیں ہو رہی کہ وہ جماعت چھوڑ دیں, اور آج مسلمان نمازوں کے بغیر چل رہا ہے. کہاں ایمان کی سطح ہے, کہاں حال پہنچ گیا ہے. بتاؤ. اس لیے کہتے ہیں امتی ہونے کا حق ادا کرو. کیا کرو؟ امتی ہونے کا, امتی ہونے کا حق ادا کرو. اور امتی ہونے کا حق ادا کیسے ہوگا؟ یعلمہ الناس خیر, کہ حضور کی امت کو خیر سکھلاؤ, اس سے تم امتی, حضور کی امتی ہونے کا حق ادا کرو گے. یعلمہ الناس خیر, یہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا مبارک قول ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا امتی کون ہے؟ انہوں نے کہا یعلمہ الناس خیر, جو لوگوں کو خیر سکھلائے, جو لوگوں کو خیر سکھلائے. خیر کیا ہے؟ اللہ کا دین ہے. خیر فرائض ہے. خیر کیا ہے؟ فرائض ہے. سے میرے دوست بزرگوں, اب یہ اس پہ تو کوئی اختلاف ہی نہیں ہے. جتنے بھی دین کی محنتیں ہو رہی ہے, جتنے بھی مسالک ہیں, جتنی بھی جماعتیں ہیں, ہر ایک سے پوچھو بھائی تم کیا چاہتے ہو؟ کہ ہم اللہ کی دین کی سرسبزی کو چاہتے ہیں. بولیں گے کہ نہیں بولیں گے؟ بھائی بتاؤ. جتنے بھی دین کی جماعتیں ہیں, جتنے بھی مکتبی فکر کام کر رہے ہیں, جتنے بھی مسالک ہیں, سب سے پوچھو کیا چاہتے ہو؟ سب کہتے ہیں کہ بھئی اللہ کا دین سرسبز ہو جائے, ہے نا. پھر اختلاف کہاں ہے اور مدد کیوں نہیں ہے؟ میرے دوستو بزرگوں, فرمائے اختلاف طریقہ کار میں ہے. کس میں ہے؟ بھئی ادھر دیکھو نا, ادھر مت دیکھو. ہاں,
इख्तिलाफ किस में? तरीके कार में। किस में? तरीके कार में। फरमाया तरीके कार ले लो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत सहाबा किराम का। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत सहाबा किराम का कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला वो तरीका जिस पर सहाबा जमा थे, जिस पर सहाबा, ये तरीका क़यामत तक के लिए मुतय्यन है। ये तरीका क़यामत तक के लिए इबादत में, मामलात में, अखलाक में, मुआशरे में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम जिस तरीके पे जमा थे उसी तरीके को ले लो, उसी तरीके को ले लो। इस तरीके को कहते हैं सुन्नत। क्या कहते हैं? सुन्नत। सुन्नत में हिदायत है, सुन्नत में हिफाजत है, सुन्नत की मेहनत हिदायत देने की जामिन है। क्या है? हिदायत देने की जामिन है। अहले इल्म फरमाते हैं जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसनून दुआएं मांगी है, मसनून दुआएं, इन मसनून दुआओं ने कबूलियत वाले रास्ते देखे हुए हैं। कबूलियत वाले रास्ते देखे हुए हैं क्योंकि ये मसनून दुआएं अल्लाह ने कबूल की है। इनमें से जाहिर में एक दुआ की भी हुजूर को हाजत नहीं थी, एक दुआ की भी जाहिर में हाजत नहीं। फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी दुआएं मांगी है, उलमा हजरात कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे अपनी एहतियाज जाहिर नहीं की बल्कि अपनी मोहताजगी जाहिर की कि मैं इतना बड़ा नबी होने के बावजूद कदम कदम पर अपने अल्लाह का मोहताज हूँ, अपने अल्लाह का मोहताज। और दूसरा सबक उन दुआओं के मांगने में ये था कि वो सारी दुआएं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के वास्ते मांगी भी और कबूल भी करवाई, कबूल भी। इसे उलमा हजरात कहते हैं जो दुआएं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगी है उन दुआओं ने कबूलियत के रास्ते देखे हैं। और जिस तरह मसनून दुआओं ने कबूलियत के रास्ते देखे हुए हैं, इसी तरह मसनून दावत इल्लाह की मेहनत ने भी हिदायत के रास्ते देखे हुए हैं। हिदायत के रास्ते देखे हुए हैं। मसनून दावत इल्लाह की मेहनत कि इसने हिदायत के रास्ते देखे हुए हैं। एक एक मुसलमान की दुनिया की और आखिरत की 100% कामयाबी अल्लाह ने सिर्फ और सिर्फ अपने मुबारक दीन में रखी हुई है। अगर मुसलमान दुनिया के असबाब चीज़ों पर, मुल्कुल माल पर, ज़मीन व ज़राअत पर, तिजारतों पर, नौकरियों पर मेहनत करते करते आसमानी दुनिया तक पहुँच जाए, अल्लाह की अज़मत, उसकी बड़ाई, उसकी किबरियाई की कसम खाकर ये बात कही जा सकती है अगर मुसलमान असबाब, चीज़, मुल्क और माल, ज़मीन और ज़राअत, साइंस, टेक्नोलॉजी, इस सारी की सारी चीज़ों पर अगर मुसलमान इतनी मेहनत कर ले, इतनी मेहनत और इतनी तरक्की कि आसमानी दुनिया तक भी अगर मुसलमान पहुंच जाए, मगर अगर इसने अल्लाह के दीन और उसकी मेहनत को छोड़ा, खुदा की कसम वहीं से अल्लाह आसमान से ज़मीन पर गिरा देगा। ये सारी चीज़ें गैरों के लिए तरक्की का सबब ज़ाहिरन हो सकती है। मुसलमानों की तरक्की, मुसलमानों के उरूज, मुसलमानों की खुशी, मुसलमानों की इज्जत, मुसलमानों की राहत, मुसलमानों का सुकून, अल्लाह की अजमत की कसम सिर्फ अल्लाह ने अपने अहकामात के अंदर छुपा के रखा है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली ज़िंदगी के अंदर छुपा के रखा है। बस ये अल्लाह का फैसला है, इस पर मोहर लगी हुई है। ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, अल्लाह की जो कलिमात है, अल्लाह का जो फैसला है, अल्लाह खुदा की उस फैसले को कोई बदल नहीं सकता। मुसलमानों की दुनिया और आखिरत की फलाह सिर्फ अल्लाह के दीन में बस। अब मसला है कि भाई ये दीन आएगा तो आएगा कैसे मुसलमानों के अंदर, और दीन एक एक के मुतलिक है मेरे दोस्तों, खुदा की कसम एक एक दीन एक एक के मुतलिक है। गरीब दीन से मुस्तस्ना नहीं है। हाँ गरीब है, इसके पास माल नहीं, हज और ज़कात से ये माशाल्लाह मुस्तस्ना है, यानी इसको हज और ज़कात का फरीज़ा इस पर वाजिब नहीं, इस पर लाजिम नहीं है। मगर बाकी जितने भी फ़राइज़ हैं, जितने भी मारूफ़ात है और जितने मुनकरात है, वो मारूफ़ात उनको पूरा करना और मुनकरात से खुद को बचाना इस पे लाजिम दर लाजिम है कि नहीं मेरे दोस्तों बुजुर्गों। इसमें कोई शक नहीं कि मुसलमानों की दुनिया और आखिरत की फला दीन में है। मसला मगर मेरे दोस्तों बुजुर्गों, दीन आएगा कैसे ज़िंदगी में, दीन आएगा कैसे? और दीन सब के मुतलिक है, हाँ एक एक के मुतलिक है, मर्द और औरत के मुतलिक। अब रहा सवाल ये दीन आएगा कैसे? बुजुर्ग दोस्तों फरमाया इस दीन के लिए हर मुसलमान को अपने हिस्से की मेहनत करनी है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम की तरीके के ऐन मुताबिक। अच्छे में समझ
اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کا طریق محنت فرمایا اس کے فضائل بھی سیکھو اور اس کے مقاصد بھی سیکھو اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی محنت کا طریقہ بھی سیکھو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم والی جو محنت ہے میرے دوستوں بزرگوں فرمایا اس کی بنیاد مساجد ہے کہ ہر بستی کی ہدایت کا مرکز مسجد کو بتایا گیا ہے. اسے بتایا مسجد بیت الہدا ہے. مسجد بیت ہدایت کے لینے کی جگہ مساجد ہے. اس لیے علماء حضرات علماء کرام جو ہے علماء حضرات کہتے ہیں قیامت کی علامت میں سے یہ ہے کہ مسجدیں عالی شان ہوں گی مگر ہدایت سے خالی ہوں گی. ہدایت سے اور علماء کرام اس میں فرماتے ہیں مساجد کا ہدایت سے خالی ہونا کیا مطلب ہے کہ مساجد کا ہدایت سے خالی ہونا یہ ہے کہ جو اعمال محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام مل کر اپنے زمانے میں مساجد میں کرتے تھے یہ ساری کی ساری مسجدیں الا ماشاءاللہ کوئی کہ مسجدیں ان اعمال ہدایت سے خالی ہوں گی. کیا ہوں گی؟ کہتا ہے سمجھ. وشو ان موضوع پنن اگر بہ کرک نا لوگ جمع یم لوگ چھ بے روزگار پت کرک بہ تم جمع کرت ون بہ تمن بہ ہیچناو تہ اک بہترین اک کام اک یت پہ چھانہ کام چھ دسل کام چھ اور اکس ریتس ہیکو تہ کم سے کم 50,000 کینس 50,000 کمائت. پتہ بک فون تھجو بند دشن کھور بوزو نہ کہین دھیان سان بوزو کت کینس خدا کی قسم ہفتنس تام چھ کتھی 10.5 رژن تام یہ کت پہ مشراون تم اش پتہ بوزن کہ زبردست روزگار سکیم چھ آمز ان کت چھ سمجھ پوچھ کہ نا بوزھ بہ ہیکو نا تہ ونت نماز پریو ہیکو نا ونت نماز پریو بہ ہیکو نا تہ ونت ذکر کریو بہ ہیکو نا تہ ونت یم باقی دینک احکامات چھ مگر بشس تہ اک روزگار سکیم ہیچناوان کیا ہیچناوان روزگار سکیم اگر تو یہ سکیم ہیچو نا پروردگارہ کرو تہ ہدایت تو ہے بنیو پتہ پنن گرن تو بستین ہدایت ذریعہ کیا بنیو کچھ میں سمجھ نتش ورنہ حال یہ ہے بزرگ دوستو باپ تو دیکھا گیا ہے تہجد گزار باپ تو دیکھا گیا ہے تہجد گزار مگر جو سکیم ہم بتاتے ہیں قرآن اور سنت کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کی طریقے محنت کی ہم جو سکیم بتاتے ہیں وہ سکیم اس کے پاس نہیں ہے. باپ تو تہجد گزار ہے مگر اس کی بیٹی دوسرے کمرے میں رات میں فحاشی کرتی ہے اور باپ ایک کمرے میں تہجد گزار ہے. ایک دیوار چھوڑ کر اس باپ کی ہدایت اس کی بیٹی کی طرف منتقل نہیں جا رہی کیونکہ یہ باپ یہ صحابہ کرام والی سکیم سے خالی ہے. یہ سکیم کو نہیں جانتا. تبلیغ کے کام کی طرف نظر دوڑاؤ. اس تبلیغ کے کام میں کوئی طاقت نہیں. طاقت ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے طریقے محنت اور سنت میں. یہ طاقت ہے کہ جب اس سنت والی محنت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی طریقے محنت کے مطابق جب ایک شرابی نکلا اللہ کے راستے میں 2-4 مہینے لگایا اللہ نے اس کے دل میں ایسا ہدایت کا نور اللہ نے اس کے دل میں ایسا اتارا. اللہ نے اس آدمی کو جو کل تک شرابی اور کبابی تھا 2-4 مہینہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے طریقے محنت کے مطابق کام کرنے سے اللہ نے اس کے دل میں ایسا ہدایت کا نور ڈالا کہ اس کو اللہ نے راتوں رات اللہ نے اس کے آنکھوں سے اب امت کے غم میں آنسو بھی جاری کیے. اب اس کو پوری بستی کا غم کھایا جا رہا ہے. یہ پانی کم پی رہا یہ کھانا بھی کم کھا رہا ہے. یہ راتوں کو رو رہا ہے کہ میری بستی میں نماز کیسے زندہ ہوگی پردہ حیا کیسے زندہ ہوگا. جو کل تک کا شرابی تھا آج راتوں کو رونے والا بن گیا. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم والے طریقے محنت پر کام کرنے کا یہ نتیجہ ہے میرے دوستوں بزرگوں. بتاؤ کیسی روزگار سکیم مل گئی کیسی سکیم اس کو کھل گئی. جو کل تک خود گمراہ تھا آج اللہ اس کی ذریعے سے دوسروں کی ہدایت کر رہا ہے. جو کل تک خود گمراہ تھا ممبر رسول پہ آ گیا. صرف خود نہیں آیا اس کے ذریعے سے لوگ ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر امامت کرنے والے بن گئے. بتاؤ کیسی سکیم بن گئی. پوری دنیا میں ایسی کوئی مثال نہیں. اس کی نظیر نہیں تمہیں ملے گی کہیں. اسے کہتے ہیں اچھوں کو اپنے ساتھ لینا کوئی کمال نہیں ہے میرے دوستو. اچھوں کو اپنے ساتھ لینا کوئی کمال نہیں ہے میرے دوستو.
बुरों को साथ लेना और उनकी ज़िंदगियों के बदलने का तुम ज़रिया बन जाओ, ये है असल कमाल, ये है असल। इसके लिए हम बैठे हैं। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली तरीके मेहनत के मुताबिक काम होगा, जिसकी बुनियाद मसाजिद है, जिसकी बुनियाद क्या है? हम एक स्कीम आपको बता रहे हैं, और ये स्कीम किसकी है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम की मेहनत की। और ये स्कीम किसके लिए है? खुदाए पाक की कसम, जितने दुनिया में मसालिक हैं, जितने दुनिया में दीन की मेहनतें हैं, अगर सब के सब इस काम को ले लें और करें, अल्लाह ताला उनकी बस्ती में इस्लाम को उरूज पे बैठाए। मुसलमान भी उरूज पे आ जाएं, इस्लाम भी उरूज पे आ जाएगा। अगर मुसलमान बिला इफ्तिराक इस काम को कर लें, अल्लाह ताला बस्तियों की हालत को बदल देंगे। और ये हो रहा है सारी दुनिया में इस वक्त। खुदा की कसम, इस उम्मत से इज्तिमाई तौर पर एक बहुत बड़ी खता हो गई। वो बहुत बड़ी खता ये है कि इस उम्मत ने आमाल मस्जिद को बुजुर्ग दोस्तों मस्जिदों से निकाल दिया। उम्मत की ये इज्तिमाई गलती है कि मस्जिदें उन आमालों से खाली है जो आमाल हज़रत सहाबा किराम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिल बैठकर जो आमाल सहाबा मस्जिद में करते थे, आज हमारी मस्जिदें उन आमाल से खाली होगी। क्या होगी? क्या होगी भाई? मुसलमान को इसकी हर ज़रूरत दीन की हो या दुनिया की हो। पूछो सीरत से, पूछो कुरान और हदीस से, खोलो सीरत की किताबें, पूछो अहले इल्म से। मुसलमानों को जब भी दुनिया की ज़रूरतें पड़ती थी, वो किसी बादशाह का दरवाज़ा नहीं खटकाते थे। अल्लाह की कसम, वो ज़मीन आसमान के बादशाह अल्लाह के दरवाजे को खटखटाते थे। कहे साली है, यहाँ सजदे रेज हो रहे हैं, बारिशें बरस रही हैं, बंद करवाना है तो यहाँ है। खुदाए पाक की अजमत की कसम, मस्जिदें हजूर के ज़माने में हजूर ने सहाबों को ऐसी तरबियत की थी, ये समझाया था कि मस्जिदें सारे आलम का, कायनात का कंट्रोल रूम मस्जिद है। बताओ, कायनात का कंट्रोल रूम क्या है? मस्जिद। अब बता क्या है? मस्जिद कंट्रोल रूम है। यहाँ से कंट्रोल करो, बारिशें बरसानी है यहाँ से बरसाओ, बारिशों को बंद करवाना है यहाँ कराओ, सूरज ग्रहण है तो चलो नमाज मस्जिद। कहीं सलातुल कुसूफ पढ़ाई जा रही है, कहीं सलातुल खौफ पढ़ाई जा रही है, और इनफरादी मसाइल के लिए सलातुल हाजात की तरबियत की जा रही है, और बारिशों को बरसवाने के लिए सलातुल इस्तिस्का पढ़ाई जा रही है। ऐसी मेहनत की जा रही है मस्जिदों में। ये ना समझ पढ़ के वाले सलातुल इस्तिस्का से बारिश नहीं बरसती। ये तो दिल के अंदर से निज़ाम कायनात का यकीन निकलना शर्त है, फिर इस्तिस्का से बारिशें पड़ेगी। अल्लाह की कसम, सारी दुनिया के इंसान, सारी दुनिया के मुसलमान सलातुल इस्तिस्का पढ़े और दिल के अंदर कायनात के निजाम का चोर घुसा हुआ है, एक बूंद नहीं पड़ेगी। हाँ, इसे अहले इल्म कहते हैं कि अगर किसी ने बारिश तलब की, फिर बादल को देखा और बादल से बारिश की उम्मीद की, तो ये शिर्क कर दिया। क्या कर दिया? हाँ, इसे जब बादल जब आसमानों पे चढ़ते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू जारी होते थे। सहाबा पूछते, या रसूलुल्लाह आप ही क्या कर रहे हैं? लोग तो बादलों को देख के खुश हो रहे हैं और आप रो रहे हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, तुम्हें क्या पता कौम समूद और कौम आद को किस तरह अल्लाह ने हलाक कर दिया, और कौम शैब के लिए बादलों से पत्थर बरसाए गए थे और आग बरसाई गई थी। इसलिए मैं खौफजदा हूँ कहीं हम पे भी वही ना हो जाए जो कौम समूद कौम शैब के साथ हो गया है। तुम बादलों से उम्मीद करते हो बारिशों की, हम तो डर रहे हैं कहीं आग न बरस जाए और कहीं पत्थर न बरसे। तो बुजुर्गों दोस्तों, सबसे पहली मेहनत मसाजिद से अल्लाह के नबी ने सहाबा को जमा किया कि यहाँ से मेहनत करनी है। और मस्जिदें मुसलमानों की बस्तियों के लिए हिदायत के मराकिज़ बनाई गई हैं। ये क़यामत तक हिदायत के मराकिज़ हैं। मगर ये कब हिदायत, हमारी मस्जिदें हिदायत की ज़ामिन कब तक हैं? जब तक मस्जिदों में वो सारे आमाल होंगे जो आमाल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम को करवाते थे अपनी मस्जिद में। काचे वो समझ, काश कि अल्लाह ताला हम सबको इसका ज़रिया बना दे। खुशकिस्मत है वो बेताज बादशाह बनेगा वो जिसको अल्लाह ताला अपनी बस्ती में, अपनी मस्जिद में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले आमाल के जिंदा करने का ज़रिया बनाए। खुदा की कसम बेताज बादशाह बनेगा। अल्लाह उसके रसूल का सबसे महबूब बनेगा कि खैर का दरवाज़ा खुल जाए और इसकी मस्जिद में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले और सहाबा वाले आमाल जिंदा हो जाएं। खुदा इससे बड़ा खुशकिस्मत कोई नहीं है।
हिदायत का ताल्लुक मस्जिद। तुफैल बिन अमर दोस्त ये आदमी है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले के लिए गया है कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम का मुकाबला करूँगा अपने कलाम से। मस्जिद हराम के अंदर दाखिल हुआ और ख्याल ये हुआ, अरे भाई अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छी बात करते हैं तो मैंने सुनना होगा, मैंने खामखा में अपने कानों में क्यों रुई भर दिए हैं। फरमाया मस्जिद से बाहर था, दिल मुखालफत से भरा हुआ था। मस्जिद के अंदर हरम में अंदर आया, मस्जिद के माहौल ने दिल को पलटा और मुतासिर हुआ और अंदर से ख्याल हुआ, अरे अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच बोलते हैं, अरे भाई तुझे क्या है सुनने के लिए, कबूल करने के लिए। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सही नहीं है तो किसने आपको कहा आप उसकी बात को कबूल करो, ये रुई आपने क्यों भर दिया है, ये अंदर से सोच रहा है। आमा मस्जिद के नूर ने दिल को मुतासिर कर दिया और कुड़न कनो ने मर क्या कुड़न। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कौन सी बात पेश करते हो। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आयत पेश की, कहने लगे ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बस कीजिए, मुझे यूं लगता है कहीं मेरा दिल सीने से उछल कर बाहर ना आ जाए, मुझे इस्लाम कबूल करवा दीजिए, मुझे इस्लाम कबूल करवा दीजिए। देखो अमल मस्जिद। हाँ, हकम बिन कैसान है, मैदानी जंग से सहाबा ने उसको पकड़ के लाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने बहुत इसको समझा इस्लाम कबूल कर, इसने इस्लाम को कबूल न किया, हमने चाहा इसकी गर्दन उड़ाएं। एक आदमी ने कहा भाई इसको मत मारो, मैं इसको अमन देता हूं। तो एक आदमी के अमन देने पर हम इसको आपके पास ले आए, ये आपके हवाले हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको समझाते रहे मस्जिद में, इतना समझाया, उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने देखा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको समझाते समझाते थक गए। अब उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको छोड़ दीजिए, ये आदमी कबूल नहीं करने वाला, मेरे हवाले कीजिए, मैं इसकी गर्दन उड़ाऊंगा, इसको जहन्नम रसीद करूंगा। आपने दावत दे देकर अपने आप को थका दिया और ये कबूल करने वाला नहीं है। रिवायत में आया है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई तवज्जो नहीं दी हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की बात की तरफ, और बगैर ठहराव के बगैर रुके अपनी दावत को जारी रखा और हकम बिन कैसान को समझाते रहे। सहाबा कहते हैं हमने अपनी आंखों से देखा, हकम बिन कैसान हम सब के सामने मुसलमान हो गए। क्या हो गए? मुसलमान हो गए। ये देखो माहौल का असर कि हजरत सहाबा किराम को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत से दिल के अंदर ये यकीन चला गया था कि अगर हमने किसी आदमी को मस्जिद में लाया, अब इसका और अल्लाह का मामला है, हमारा तो खत्म, अब बिल यकीन ये है कि अल्लाह इसकी हिदायत करेंगे। देहाती आदमी आया, पेशाब करने के लिए कोई खास जगह न मिली, बताओ उसने कहाँ पेशाब किया? कहाँ किया? मस्जिद नबवी में पेशाब किया। सहाबा ने उसको देखा तो उसको मारना चाहा, कत्ल करना चाहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अरे इससे कुछ ना कहो, बल्कि तुम वो जगह पाक करो जिसको इसने नापाक कर दिया, इसको मेरे हवाले कर दो। और खुद उस आदमी को जिसने मस्जिद नबी में पेशाब किया, उस आदमी को अल्लाह के नबी ने तालीम दी। क्या दी? तालीम दी। जिसको हम कहते हैं भाई तालीम करो मस्जिद में, हैं? मस्जिद में पेशाब करने वाले को नबी तालीम दे रहा है। बताओ कितना गिरा हुआ आदमी है जो मस्जिद नबी में आके पेशाब करे, ये कितना गिरा हुआ आदमी। और हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने बड़े ऊंचे नबी है, इतना ऊंचा नबी इतना गिरे हुए आदमी को मस्जिद में तालीम दे रहा है। इतना ऊंचा नबी, इतना गिरा हुआ आदमी जो मस्जिद नबी में आके पेशाब करे, नबी इसको तालीम दे रहा है। और सहाबा से कह रहे हैं वो जगह पाक करो और मैं इसको बात करूंगा। अल्लाह ने ऐसा दिखलाया निज़ाम कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थोड़ी सी बात से अल्लाह ने उसके दिल को पलटा। वो मुसलमान था ही, मजबूत मुसलमान बन गया और ये सारा वाक़या अपने कौम में लेके आया। पूरी कौम को ये वाक़या सुनाया, हुजूर की शफकत और हुजूर की तालीम। सारी कौम इस वाक़े से मुसलमान हुई। अगले दिन सारी कौम को हुजूर के सामने लाया, या रसूलुल्लाह सारी कौम मुसलमान। कहा क्यों, किस तरह? कहा ए अल्लाह के नबी, आपने मस्जिद में मुझे जिस शफकत के साथ तालीम दी, मैंने वो आपकी शफकत का वाक़या अपनी कौम को सुनाया। अल्लाह ने सारी कौम को हिदायत दे दिया, सारी कौम को हिदायत दे दिया। देखो कैसी मस्जिद में मेहनत हो रही थी, कैसी मेहनत हो रही थी। शरीर आदमी, इसे कहते हैं मस्जिद ही कैद खाना थी। कुफार को जंगों से लाया जाता था, मस्जिद नबी की सितूनों से बांधा जाता था, उनको वहीं रखा जाता था। कबीले सकीफ के 70 आदमी, इतना बड़ा काफिला, इतना बड़ा कारवान। उन्हें कहा हम तो ईमान लावेंगे मगर एक बुत को नहीं तोड़ेंगे।
हम तो ईमान लाएंगे नमाज नहीं पढ़ेंगे, हम तो ईमान लाएंगे ज़कात नहीं देंगे। हुजूर ने ये कहा ये कौन सा इस्लाम है कि ईमान तो लाओगे ज़कात नहीं दोगे, और ईमान तो लाओगे रोज़ा नहीं रखोगे, ईमान तो लाओगे नमाज नहीं पढ़ोगे। क्या नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा इनको रखो मस्जिद नबी में। क्या रखो? और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसा लफ्ज़ मुबारक फरमाया कि उलमा इकराम फरमाते हैं उसका तर्जुमा ये है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया इनको मस्जिद में रखो ताकि इनके दिल मस्जिद के माहौल से नरम हो जावे। क्या हो जाए? नरम हो जाए। दिल इतना सख्त है कि नमाज तो पढ़ेंगे, हाँ ईमान तो लाएंगे, नमाज नहीं पढ़ेंगे। दिल इतना सख्त है ईमान तो लाएंगे मगर रोज़ा नहीं रखेंगे, हाँ ईमान तो लाएंगे, हज नहीं करेंगे, ज़कात नहीं देंगे, फर्ज का मुनकिर, फर्ज का। और कहा कि हुजूर ने इनको मस्जिद में रखो इनके दिल नरम हो जाएंगे। कहा खाली 3 दिन मस्जिद नबी में इनको रखा गया, चौथे दिन बैक वक्त सारे इस्लाम को कबूल किया, सारे इस्लाम को कबूल किया। ये करनी है मेहनत मसाजिद से। अब जो अल्लाह जिसको इसका जरिया बना दे, बताओ कितना खुशकिस्मत है जिसको अल्लाह अपनी मस्जिद में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले आमालों को जिंदा करने का जरिया बनाए। बताओ कितना खुशकिस्मत है। युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा युज़क्कीहिम, कि कुरान और हदीस की मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली सुन्नतों की तालीम मस्जिद में दो उम्मत मुस्लिमा को, इससे इनका तज़किया होगा। क्या होगा? इसे जब भी कोई मुसलमान होता था तो मुसलमान होकर जब वहाँ के इलाके में, वहाँ के कबीले में जब मुसलमानों की तादाद बढ़ती थी तो सीरत में एक जुमला मिलता है कि वहाँ से लोग आते थे और कहते थे या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे यहाँ एक अच्छी तादाद बन गई है मुसलमानों की, अब किसी को भेजिए हमारी बस्ती, हमारी कौम जो हमको कुरान और सुन्नत सिखलाए, जो हमको कुरान और सुन्नत सिखलाए। फरमाए एक गैर मुसलमान के मुसलमान होने के बाद, एक गैर मुसलमान के मुसलमान होने के बाद इसको जो सिखलाना है मुसलमान ने वही छोड़ दिया। मुसलमान ने, अगर आज एक गैर मुसलमान हो जाए तो उसको सिखलाना है कुरान और सुन्नत, कि एक गैर मुसलमान को मुसलमान होने के बाद उसको जो कुछ सिखलाना है, आज मुसलमान उससे बगैर चले रहे हैं, उसको नहीं सीखा है। जो मेहनत एक गैर मुसलमान पर उसकी मुसलमान होने की बात करनी है, वो मेहनत मुसलमान पर नहीं हुई, इसलिए मुसलमान की ज़िंदगी बिगड़ी हुई है। और उसकी बुनियाद मसाजिद है। बताओ क्या है? मसाजिद। इसलिए कहते हैं अपनी मस्जिदों को वक्त दो और अल्लाह से मांगो, ए अल्लाह मुझे ज़रिया बना दे कि मेरी मस्जिद में आमाल मस्जिद ज़िंदा हो जाए, मेरी मस्जिद में सहाबा वाली मेहनत ज़िंदा हो जाए, मेरी मस्जिद में वो वाले सारे हिदायत के अमाल जिंदा हो जाएं। ए अल्लाह जिनसे तूने बड़ों की हिदायत की है। तो ये पहला काम करना है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से किसी ने पूछा अमर बिल मारूफ नही अनिल मुनकर की मेहनत जो है इसका हक अदा कब करेगा आदमी? किससे पूछा? अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर की मेहनत का हक कैसे अदा होगा? अबू हुरैरा ने फरमाया मुनकरात के माहौल से लोगों को मारूफात के माहौल में लाना, इससे होगा हक अदा इस मेहनत का। कि लोगों को निकालो कहाँ से? मुनकर के माहौल से, गुनाहों के माहौल से लोगों को निकालो और उनको लाओ मारूफ के माहौल में, इससे हक अदा होगा अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर की मेहनत का। हाँ बताओ, सब चाहते हैं ना कि मुसलमान की जिंदगी बदल जाए? सब चाहते हैं कि नहीं? ये मत सिर्फ चाहने से होगा। जैसे वहाँ म्यूनिसिपलिटी का जो होता है ना ढेर कचरे का, तो वहाँ बहुत सारी बोतलें हैं, तो हर आदमी कह रहा वाह खुदा है इन बोतल का सान बदल, इन जो बोतलें हैं इनकी शक्ल बदलनी चाहिए। हैं देखो कितना ज़ाया हो रहा है, इतना प्लास्टिक। अब बताओ, एक आदमी निकला, उसने धुआंधार तकरीर की उस कचरे पर, हाँ कचरे के ढेर पर स्पेशल तकरीर की ताकि ये बोतलें हैं ना ये बदल जाएं, इनकी शक्ल बदल जाए। बताओ उस तकरीर से बदलेगी? हाँ कह रहे एक ने लिया पानी, एक ने लिया कुछ और वहीं पे उनको पानी डाल रहा है। तो बताओ उसी ढेर पर उस पानी की फेंकने से, पानी लगाने से बताइए बोतलें साफ पाक हो जाएंगी? तो क्या करना पड़ेगा? इनको वहाँ से उठाना है, उठाकर उनको फैक्ट्री में लेना है। फैक्ट्री में उसको कहते हैं प्रोसेस ऑफ रिसाइकलिंग। क्या कहते हैं? प्रोसेस ऑफ रिसाइकलिंग। हाँ, जो तुम देखते हो ये समृद्धि के बर्तन, जो तुम देख रहे हो ये कुछ बर्तन
یہ وہی گندی بوتلیں ہوتی ہیں جن کو کچرے کے ڈھیر سے نکالا گیا ہے بھائی دوستو. اس کو تم دیکھ رہے ہو نا، یہ عبدالروف صاحب، ہاں یہ بھی کچرے کے ڈھیر میں تھا. پروسیس آف ریسائکلنگ کے ذریعے سے اس کو مسجد والی محنت میں ڈالا گیا، ریسائکل کر کے اللہ نے شکل بدل. یہ جو دیکھ رہے نا یہ ساری ژور تو بدماش، بہت ژور تو بدماش نا. پوچھو منگم کی گلیوں کوچوں میں کہ یہ کیا تھے، کیا نا 100% تبلیغ والوں میں کتنے 100%، 10,000 10 لاکھ تبلیغ والوں کو جمع کرو، 10 لاکھ میں 100 آدمی ایسے ہوں گے یم گوڑ تہ دین سے پڑھن تو پتہ ہاں 1 لاکھ میں 100 آدمی ہوں گے. اگر تم تہ 1 لاکھ میں کتنے ہوں گے 100. لچھس میں 100 نفر مسا یم گوڑ تہ دیندار پتہ دیندار لگ تبلیغ ستھ نا. اکس لچھس ٹٹو 100 تت کیت ہورے یم ساری ژور تو بدماش کیا اکس نا اخ ژور بدماش تہ برو کت میں سمجھ. یہ کیا گو، یہ گئی پروسیس آف ریسائکلنگ. کیا گئی یہ گئی ابو ہریرہ رضی اللہ سندس قول مبارکس پہ کیا عمل کیا گئی کہ امر بالمعروف نہی عن المنکر کی محنتو گژھِ حق ادا تیلہِ ییٚلہِ تُہۍ أنۍوُن مسلمان گناہن ہٕنٛدِ ماحول منٛز کٔڑِتھ کوٚت تھٲیوُن کتھ منٛز مسجد منٛز نہ کینٛہہ نیکی ہٕنٛدِس مسجد منٛز تھاوُن کٔڑِتھ پتہٕ کیٛاہ گژھِ ییٚتہِ گوٚژھ آسُن کِہیٖنۍ نہٕ مسجد منٛز تھاوُن. مسلمان انون گناہ کہِ ماحول منٛز کٔڑِتھ تھاوون مسجد منٛز. ییٚتہِ گٔژھ أمِس پٮ۪ٹھ گژھٕنۍ محنت. کیٛاہ گٔژھ گژھٕنۍ اہن بٲتلن کٔڑِتھ ہُم ژھٹ ڈیرٕ پٮ۪ٹھ پھر میں نے رکھی اس کو اپنے کچن میں. تتہِ کیٛاہ گژھٮ۪س ترٛڑ گژھِ اتھ بٲتلہِ تتھ کھسہِ تتہِ بیٚیہِ تمُن. ہے گژھِ نا تتھ گٔے گڑبڑ. گندی بوتل کو میں نے کچرے کے ڈھیر سے لایا اپنے گھر کے ہال میں رکھا وارڈ روم میں رکھا تو اس کو کیا فرق پڑے گا. مسلمان کو لاؤ تو رکھو ادھر تو اس کو کیا ہو جائے گا. یہ بنے امام غزالی راسے میں یار اس کو تو وہ محنت کرنی ہے نا جس سے اس کی شکل بدل جائے. محنت کیا کرنا ہے مشنا بیمار نیوک ہسپتال سہ تھوٚوُن تتھ بیڈس پٮ۪ٹھ ژٕ گژھکھ ٹھیک بہٕ مےٚ پگہہ تٔمِس آسہِ نہٕ شانٛک تہِ روٗزمٕژ کِہیٖنۍ کیٛاہ نا سُے أکِس وٕچھ أکِس ہاٹس دٔلیٖل بیٚکِس وٕچھ سُہ آسہِ کالے مۄکلیومُت آسہِ نا. تٔمِس چھُنہ گُلکوز لاگُن، تٔمِس چھُنہ ڈرٛپ دیُن کیٛاہ نہ ہے تٔمِس چھنہ ٹیسٹس کرٕنۍ. ییٚلہِ اکھ ٹیسٹ صبحٲے لگہِ قرٲنی حلقس منٛز دپہِ ہو دِسا نظر بہٕ اوسُس پنُن بہٕ چھُس مفتی صٲب وۄنۍ چھُنہٕ فلق تہٕ ناس تہِ ٹھیٖک کِہیٖنۍ کیٛاہ نا درٛاے أمِس پازٹِو کرونا أتھۍ سۭتۍ درٛاس نا تَوَے چھُ نیران یِم تبلیٖغس دپان أسۍ پھسو. وۄنۍ اگر أمِس اوس زبردست قرآن اگر زبردست قرآن یہِ اوس قاری کیٛاہ نہ سبق قاری اوس یہِ پتہٕ ییٚلہِ قرٲنی حلقہٕ گژھِ ختم أتی دپان کیٛاہ دپان دپان وٕچھ حظ جس کو قرآن نہیں آتا ہے اس کی بھی زندگی ضائع ہو گئی اور جس کو آتا ہے سبق قاری ہے اس کی بھی زندگی ضائع ہو گئی. وہ کیا بھائی کیا نا لوگ حیران ہے یار جس کو قرآن آتا نہیں ہے صحیح اس کی تو زندگی ضائع ہو گئی ہے تو یہ جو سبق کاری ہے اس کی زندگی کیسے ضائع ہوگی. مگر میں ہوں آہستہ سے دبے اس کی تو زیادہ ہی زندگی ضائع ہوگی. کیا ہوگی اگر میں ہوں کیوں یار ارے اس کی تو ہو ہی گئی ہے ضائع. کیا اس نے تو سب کچھ سیکھا مگر اس نے تو سب کچھ سیکھا مگر قرآن نہیں سیکھا. اور آپ کی زندگی ضائع اس لیے ہو گئی اگر آپ اس سے پہلے 10 سال پہلے اگر آپ نکلے ہوتے اللہ کے دین کی محنت میں اور ان 10 سالوں میں آج آپ کی محنت کی ذریعے سے میرے نبی کی امت میں سے کتنے ہزاروں لوگوں کا تو نے قرآن درست کیا ہوتا اور کتنے لوگ مر رہے ہیں قرآن کے درست کیے بغیر. بتاؤ یہ سب کا جرم آپ کے سر پر ہے. یہ سب کا جرم بتاؤ بھائی یہ سب کا جرم آپ کے سر پر. کیا آپ نے سنی ہے نا یہ حدیث کہ وہ مسلمان نہیں جو خود پیٹ بھر کر کھائے اور اس کے سامنے ہاں اس کا بھائی کیا ہے بھوکا ہے. تو بتاؤ وہ کیسے مومن ہے جو خود اسپیشل ٹائپ کی نماز پڑھ رہا ہے اور اس کے سامنے پوری بستی بے نمازی ہے. یہ بھی مومن ہے. یہ نماز پڑھ کے اپنا پیٹ تو بھر رہا ہے اور لوگ نمازیں چھوڑ کے جہنم کو بھر رہے ہیں. یہ بھی مومن ہے. اسے مساجد کی محنت کریں گے انشاءاللہ مسجدوں سے محنت کریں گے. اور دوسری محنت یہ کرنی ہے پھر جو محنت ہم اپنی مسجد میں کریں گے یہی قرآن اور سنت والی محنت اپنے گھر میں کریں گے تاکہ ہمارے گھر کے اندر ہماری بیویاں ہمارے جو بچے ہیں ہماری بیوی ہے ہماری ماں ہے ہمارے گھر کے فرد مرد عورتیں ہیں ان کو بھی اللہ ہدایت دے دے. اس کے لیے یہ سارے اعمال ہدایت جو ہم نے مسجد میں اعمال کیے بتاؤ وہ کہاں کرنے ہیں. جو مسجد میں اعمال کیے وہ گھر میں. اب بتا ہو کیا رہا ہے مسجد میں جو پہلیں گے وہی گھر میں ہو رہی ہے.
مسجد میں جیسا وال ٹو وال ہے وہی گھر میں ہو رہا ہے، مسجد میں جیسا بیپ کاک ہے وہی گھر میں لگ رہے ہیں، مسجد میں جو ٹائل لگایا ہے اور وہی، اور مسجد میں جو ٹائل لگانے والا ہے اس کے ساتھ لفظ ہو رہا ہے بھائی مسجد یل کام مکلاو ہوگا نا زپن وند یہ گئی ژے ساے پتہ فوراً ترٛٲے سون تشریف، کیونکہ جو مسجد میں ہو رہا ہے وہی گھروں میں ہو رہا ہے۔ اگر مسجد میں ہماری ہدایت ہوتی بتاؤ تو گھروں میں کیا ہوتے؟ تو اسے دوسرا کام کرنا ہے صحابہ کی طرح اپنے گھروں میں اعمال مسجد، قرآن کی، حدیث کی، سنت کی تعلیم کو زندہ کرنا ہے نا۔ اب بتاؤ گجرات سے کتنے لوگ جاتے ہیں مال کمانے کے لیے، کیا مطلب ہے کہ ہم اپنے گھر والوں کی، بیوی بچوں کی، ہم ان کی دنیا کی ضرورتوں کو پورا کرنے کی ذمہ دار ہے۔ بتاؤ جب مسلمان اپنے بیوی بچوں کی دنیا کی ضرورت کی پورا کرنے کا ذمہ دار ہے تو بتاؤ دین کی ضرورتوں کو پورا کرنے کا ذمہ دار کون ہے؟ دین کی ضرورتوں کی پورا کرنے کا ذمہ دار بھی مسلمان ہے نا۔ تو یہ دوسرا کام کرنا ہے، کیا کرنا ہے؟ اور تیسرا کام یہ کرنا ہے ہم جہاں بھی ہوں گے دین کے داعی بن کے رہیں گے، دین کے داعی بن کے جہاں ہوں گے وہاں دعوت دیں گے، جہاں ہوں گے وہاں دعوت دیں گے، مزدوری پر ہے وہاں دین کی دعوت، عملاً قرآن کی، حدیث کی، آخرت کی، قبر کی، حشر کی، پل صراط و میدان کی، فرائض کی، احکامات کی دعوت۔ ہر جگہ میں تاجر بعد میں ہوں، ملازم بعد میں ہوں، پہلے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کا داعی ہوں۔ یہ تیسرا کام کریں گے۔ اور چوتھا کام میرے دوست بزرگوں، اللہ کے دین کی محنت کے لیے نکلنا، اپنے گھروں کو چھوڑنا، اپنے گھروں کو یہ چار اگر ہم کام کریں گے تو اللہ عمومیت کو ہدایت دیں گے۔ کیا دیں گے؟ بوڑھا بھی آئے گا، بچے بھی آئیں گے، عورتوں کو بھی ہدایت ملے گی، امیر و غریب کو اللہ ہدایت دیں گے اگر ہم یہ اعمال چار کریں گے انشاءاللہ۔ مسجدوں سے اعمال، مسجدوں سے آپ کی بستی میں علماء ہے، مفتیان کرام ہیں، ان سے فائدہ اٹھانا۔ ہمارے علماء کرام کہتے ہیں، بزرگ کہتے ہیں کہ مدارس دین کے سمندر ہے۔ کیا ہے؟ علوم کے سمندر ہے۔ کیا ہے؟ کہ مدارس علوم کے سمندر ہے، یہاں سے علماء بنیں گے، مگر کہتے ہیں کہ استعمال ہو جا مساجد سے۔ کیا ہو جا؟ استعمال کہاں ہو جا؟ مسجد سے استعمال۔ آج امت جہالت پر ہے، ہاں امام کو دیکھنا ہے پیچھے مڑ کے کہ میں جن کی امامت کر رہا ہوں ان میں سے کتنوں کی امامت سنت کی کتنوں کی نماز سنت کے مطابق ہے، کتنوں کی نماز سنت کی ہٹی۔ خدا کی قسم اگر مسجد میں 2 صفیں ہوتی ہیں نا، 2 صفوں میں 10 بھی ایسے نہیں ہیں جن کی نماز سنت کے مطابق ہے۔ ہاں تو مساجد سے علماء، آپ ماشاءاللہ آپ کی بستیوں میں علماء حضرات ہیں، ان سے استفادہ حاصل کرنا، مساجد سے کیا؟ نماز کو سیکھنا، ذکر کو سیکھنا، تلاوت کو سیکھنا، قرآن کو سیکھنا۔ یہ کہتے ہیں علماء کا استفادہ یہ ہے کہ علماء سے علم کو حاصل کرو، علماء سے کیا کرو؟ حاصل، اور اسی علم کو پھر پھیلانا ہے ساری دنیا میں۔ اس کے لیے اللہ کی دین کی محنت کرنی ہے، کریں گے انشاءاللہ۔ دین کی محنت، اپنے گھروں کو چھوڑنا جس طرح صحابہ نے چھوڑا اللہ کے دین کے لیے، کہ جو اللہ کے دین کی محنت کے لیے ایک دن اللہ کے راستے میں لگاتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اپنے گھر پر 1000 دن کی عبادت سے بہتر ہے۔ 1000 دن کی عبادت سے اللہ کے راستے میں جس نے ایک صبح اور ایک شام دین کی محنت کی، حجر اسود کے سامنے رات بھر، شب قدر میں رات بھر عبادت کرنے سے زیادہ بہتر ہے۔ اس کے لیے بتاؤ ماشاءاللہ اللہ کے دین کی محنت کے لیے نکلیں گے، اللہ تعالیٰ زندگیوں کو پلٹائیں گے انشاءاللہ، پلٹائیں گے نا انشاءاللہ۔ یہ بہت بڑی محنت ہے، اس سے اللہ تعالیٰ ایمان کی، دین کی قدر دیں گے، ہدایت دیں گے، اور اللہ تعالیٰ ہم کو دوسروں کی ہدایت کے ذریعہ بنائیں گے۔ محنت عام ہوگی تو میرے دوستوں بزرگوں دین عام ہوگا، اور سارا آپ کا یہ گجرات یہ مدینے کا نمونہ بنے گا۔ کیا بنے گا؟ نمونہ بنے گا۔ پردے میں، حیا میں، ملکوں سے لوگ یہاں آئیں گے دین کو سیکھنے کے لیے۔ پہاڑیوں میں رہنے والے آپ لوگ، خدا کی قسم اگر آپ اس محنت کو لوگے، ہم نے ملکوں کو دیکھا جن لوگوں نے اس محنت کو لے لیا، اللہ کی قسم وہاں کا دین آسمانوں کو چھو رہا ہے۔ غریب سے غریب لوگ ہیں، اللہ کی قسم 55 ڈگری گرمی ہے، دین کی محنت ہو رہی ہے، 55 ڈگری گرمی میں ان کی عورتیں دستانے پہن کے چل رہی ہیں۔ کتنی ڈگری گرمی میں؟ افریقہ میں 55 ڈگری گرمی ہے۔ میرے پاؤں میں چپل نہیں تھی، میں خدا کی سڑک پہ، میں پاؤں میں چپل کے بغیر تھا، میں سڑک پہ جب اترا نا، خدا کی زن سے میں تل کیا زنتے میں تلنا کنڈ سے میں تل، خدا کی ایسی سخت گرمی تھی۔ اس سخت گرمی میں افریقہ کی عورتیں جن کے مرد تبلیغ کی محنت سے لگے ہوئے ہیں، ان کی عورتیں دستانے پہن کے چل رہے ہیں۔ کیا چل رہے ہیں؟ بلاؤز لگا کے چل رہے ہیں۔ ہاں، اور مسجدیں، جن مسجدوں میں دعوت کا کام ہو رہا ہے، افریقہ میں دیکھا ان مسجدوں میں نمازی 600 700 800،
اور جہاں دعوت کا کام نہیں قسم خدا کی امامت بھی خود کرتے تھے اور نماز بھی خود پڑھاتے تھے. ایسا حال ہے. کہیں حال ہم پہ نہ آ جائیں, ہماری بستی پہ نہ آ جائیں. اس کے لیے اللہ نے یہ محنت دی ہے. اٹھو اور نام لکھاؤ, اپنے آپ کو پیش کرو. خوش قسمت ہو اگر آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کی بستی میں نبی والی محنت کی زندہ کرنے کا ذریعہ بنائے. خوش قسمت ہو آپ. بتاؤ ماشاءاللہ کون کون ان محنتوں کو کرے گا اور کون کون ان عمل کو کرے گا؟ بتاؤ کون کرے گا؟ میں نے بتایا نا سکیم کیا ہے, روزگار سکیم ہے. یہ ہدایت کی سکیم ہے. کرو گے تو اللہ چمکائے گا, نہیں کرو گے تو اللہ تھوڑی ہمارا محتاج ہے. اللہ پتہ نہیں کس کو لائے گا. کیا نا مجھے کہا سمجھ. دیکھو نا گجرات میں آپ نے کام کرنا تھا. کہا وہاں سمجھ ہو ان موضوع. گجرات میں کن کو کام کرنا تھا؟ گجرات میں لگو بلا گجرات میں دین کی محنت گجرات والوں کو کرنی تھی کہ وہاں منگا والوں کو حق تھا. بتاؤ سب سے زیادہ حق کن کے پہ بات کرو نا, اور آپ بات کرو. گجرات والے خود بتائیں گے. کیا شکر تھا, کیا شکر تھا. اچھا کیا سی گجرات سے بتاؤ. گجرات والوں اور کن کو حق ہے؟ گجرات والوں. آپ چاہتے ہیں نا کہ گجرات دین کا نمونہ بنے, مدینے کا نمونہ بنے, تو بتاؤ حق کس کو ہے؟ منگا والوں کو. کس کو حق ہے زیادہ؟ اچھا خدا بچے آپ کی بستی میں آگ لگ گئی, آپ مجھ سے ناراض ہو جاؤ گے. آپ عجیب آدمی ہو گئے, آپ آئے نہیں, ہماری بستی میں آگ لگ گئی, تو میں بولوں گا آپ کہاں تھے خود؟ ہاں آپ بیٹھو گے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کر, اور میں آؤں گا منیگام سے. بتاؤ قیامت کے دن میں گجرات کی بے دینی کے متعلق قیامت کے دن اللہ تعالیٰ منیگام کے عبدالروپ سے پہلے پوچھیں گے کہ بتاؤ بھائی, یہاں والوں کو پہلے پوچھیں گے بتاؤ بھائی, اور کن سے پوچھیں گے؟ نہیں یہ ادھر حیدرآباد گجرات والوں سے. کیا آپ پوچھیں گے نا آپ سے. آپ بتاؤ اس کے متعلق کھڑا ہونا ہے کہ نہیں ہونا ہے؟ ہم نے اپنے آپ کو پیش کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے؟ کچھ کچھ تیار انشاءاللہ. ہاں اچھا اگر آپ کو لگ رہا نہیں ہمارا گجرات تو فٹ ان آل ریسپیکٹس ہے, مدینے کا نمونہ ہے, پھر بھی آپ نے نکلنا ہے, کیونکہ صرف دنیا میں ایک ہی گجرات نہیں ہے, ہزاروں گجرات کی طرح بستیاں ہیں. ان کی فکر کون کرے گا میرے بھائی؟ بتاؤ اس زمین پہ صرف گجرات والے ہی رہ رہے ہیں؟ ہزاروں لاکھوں بستیاں ہیں گجرات کی طرح. اگر آپ کا گجرات نمونہ ہے تو آپ نے ہر بستی کو نمونہ بنانے کے لیے بھی گجرات کو چھوڑنا پڑے گا. اور اگر آپ کا گجرات دین کا نمونہ نہیں ہے پھر آپ نے اپنے گجرات کو بچانا ہے نا, اس کے لیے آپ نے کھڑا ہونا ہے. آپ بے روزگار ہو, میں کہتا ہوں کھڑے ہو جاؤ, میرے ساتھ 1 مہینہ آ جاؤ, میں آپ کو ترخان بناؤں گا. ہاں پھر آپ کسی اور کو بناؤ گے, آپ کی بیوی بچوں کا سارا پریشانی ختم ہو جائے گی. بتاؤ آپ کی نہیں میں کو گھر پیس کہنا مجھے گمت عادت بیچنس تو لیکن ہمارے یہاں بستی میں ایک ہے سو بیچان. اگر سو مشت رہے نا کم سے کم 10 روپیہ بنس مجھ سے. میں نے کبھی اس کو خالی نہیں, اللہ تعالیٰ کے اپنے در سے نہیں خالی نکالا. مگر اوتر روٹ میں سے اگر ژٕ کٲنٛسہِ مُشت ترٛاوکھ نا أتی کرس ہارٹ اٹیک. یُتھ چھُے ژےٚ خۄداین صحت دیُتمُت. دلیل کیا ژٕ کیٛازِ نہٕ؟ بولے کوئی کام نہیں. میں آپ میرے ساتھ آ جاؤ, مہینے کا 10,000 کماؤ گے, ہم آپ کو کام سکھائے گا. کیا کام سکھائے گا؟ ہم آپ کو ترخان کا کام سکھائے گا, دسل کا کام سکھائے گا, کیا نا مستری کا کام سکھائے گا. اچھا مگر تمس عادت گومت کیا نا یہ منگنس گومت تمس عادت سہ گئی اس لیے اہس گومت بہتری عادت چھنا گومت. اس لیے تو کھڑا گھن کیا گھن. ہاں نبی کا کام سیکھو, جیسے ترخان کا کام سیکھا کیا نا, ہاں کنیکٹری کا کام سیکھا, دسل کا کام سیکھا, نبی کا کام سیکھو گے, اللہ اس گجرات کو دین کا نمونہ مدینے کا نمونہ بنائیں گے انشاءاللہ. امریکہ, افریقہ, آسٹریلیا سے لوگ آئیں گے آپ کی بستی میں دین اور دین کی محنت کو سیکھنے کے لیے. کیا نا سڑک سے کیا ویسا سڑک سے خراب سریش پریشان کل طبیعت کیا بنے فل گجرات پریشان تھا یار. سڑک ہدایت کا راستہ خراب ہے یار, اس کی تو کوئی فکر کرنی ہے. ٹرانسفارمس گول ٹرانسفارمر دز تو سریش پریشان, آب پائپ لائن خراب تو سریش پریشان. ہتا نبی سن دین کن یار ام خود سارے پریشان گھن. ہاں ہے نا یل ٹرانسفارمر دزان کیا دپان ہے نا سا بریلی لاگنے ات کی یہ صرف دیبت دن ہے نا یہ دیبت لاگ یہ صرف بریلی یہ ونان کن ونان تھی ہے مول گو کھینس بیمار ہے کوسا ہوا ڈاکٹر آزان سے گھو سہ بریلی کن سہ ونان سہ کیا غیر مسلم کیا وہ جان بچانی ہے, چاہے غیر مسلم کے پاس آپ کی ماں کا علاج ہو جائے, آپ کو تو اپنی ماں کو بچانا ہے. کیا بچانا ہے؟ ہم کو اللہ کا دین بچانا ہے. کیا بچانا ہے؟ خدا سن دین, نبی سن دین بچانا. ان خود کھڑا گھن کیا گھن. دیکھو حال کیا امت کا, امت کہاں جا رہی ہے؟ اشن وشنے ہو گئی یہ کوئی, بس ہم کو اللہ اس کے رسول کا دین بچانا ہے. ہاں اچھا خدا رسول سن دین بچانا. ام خاطر کر تو پن پان ماشاء اللہ پیش کرو ماشاء اللہ. کس تیار تم ٹوٹ کیا ٹیٹ صاحب. ہاں
آپ نہیں تیار ہے نبی کا کام سیکھنے کے لیے؟ تو چلو نا، کھڑے ہو جو، آپ بہادر ہیں ماشاءاللہ. ہاں یہ بہادروں کا کام ہے نا. تو کیا نام ہے؟ دیکھو اللہ نے اس کو تیار کر دیا. ہاں نورانی. اللہ آپ کو نورانی بنا دے، پورے گجرات کو نورانی بنا دے. ہاں ماشاءاللہ. بتاؤ اور کون کون تیار ہے؟ کوئی نہیں تیار ہے. دیکھو اللہ دیکھ رہا ہے کہ میرے نبی کی محنت کے لیے کوئی تیار نہیں. ہائے خدا ہے. ہاں ہائے ہائے. دین کے سیکھنے میں سکھانے میں عمومی رواج تھا، کیا تھا؟ اور عمومی مزاج تھا. انہیں اعمال کو زندہ کر